الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الكريم أما بعد محترم سامعين كرام السلام عليكم ورحمة الله وبركاته آج رمضان المبارك کے احکام سے متعلق دوسرا درس آپ کے سامنے پیش کیا جا رہا ہے اس درس کا موضوع ہے روزے کی نیت سے متعلق چند اہم مسائل محترم سامعین اولاً تو ہمیں چاہیے کہ رمضان المبارک بالخصوص روزہ اور تراویح کے مسائل جاننے کے لیے اپنے قریبی علماء کرام سے رابطہ رکھیں بسا اوقات کسی بات کو معمولی سمجھ کر چھوڑ دیا جاتا ہے حالانکہ وہ بہت زیادہ اہمیت کی حامل ہوتی ہے اور کبھی کسی بات کو معمولی سمجھ کر کر لیا جاتا ہے حالانکہ اس سے بہت بڑی نیکی ضائع ہو جاتی ہے اور گناہ گلے پڑ جاتا ہے چنانچہ نیت روزہ سے متعلق کچھ مسائل پیش کیے جا رہے ہیں بغور سماعت فرمائیں مسئلے کے بیان کرنے سے پہلے یہ بات واضح ہو کہ رمضان شریف کے روزے ہر اس مسلمان پر جو مجنون اور نابالغ نہ ہو فرض ہیں جب تک کوئی عذر نہ ہو روزہ چھوڑنا درست نہیں مسئلہ طلوع فجر سے لے کر سورج غروب ہونے تک روزے کی نیت سے کھانا اور پینا چھوڑ دینا اور خاوند و بیوی کا ہم بستر نہ ہونا شریعت میں اس کو روزہ کہتے ہیں روزے کی نیت میں زبان سے کچھ کہنا ضروری نہیں ہے بلکہ دل میں یہ دھیان رہنا کافی ہے کہ آج میرا روزہ ہے اس صورت میں اگر کسی شخص نے سارا دن کچھ کھایا پیا نہیں اور بیوی سے ہم بستر بھی نہیں ہوا تو اس کا روزہ ہو گیا اور اگر کوئی زبان سے بھی کہہ دے کہ یا اللہ میں کل تیری خاطر روزہ رکھوں گا یا عربی میں یوں کہہ دے کہ وَبِصَوْمِ غَدٍ نَوَيْتُ تو بھی کچھ حرج نہیں اسی طرح اگر کسی شخص نے دن بھر نہ تو کچھ کھایا نہ پیا صبح سے شام تک بھوکا پیاسا رہا اور دل میں روزے کا ارادہ بھی نہ تھا بلکہ بھوک نہیں لگی یا کسی اور وجہ سے کچھ کھانے پینے کی نوبت ہی نہیں آئی تو اس کا روزہ نہیں ہوا اگر دل میں روزے کا ارادہ کر لیتا تو روزہ ہو جاتا شریعت میں روزہ صبح صادق کے وقت سے شروع ہوتا ہے اس لیے جب تک صبح صادق یعنی طلوع فجر نہ ہو کھانا پینا وغیرہ سب کچھ جائز ہے بعض لوگ سحری کھا کر نیت کی دعا پڑھ کر لیٹے رہتے ہیں اور یہ سمجھتے ہیں کہ اب نیت کر لینے کے بعد کچھ کھانا پینا نہیں چاہیے ان کا یہ خیال غلط ہے جب تک صبح صادق نہ ہو کھا پی سکتے ہیں چاہے روزے کی نیت کر چکے ہو یا ابھی تک نہ کی ہو رمضان شریف کے روزے میں بس اتنی نیت کر لینا کافی ہے کہ آج میرا روزہ ہے یا رات کو اتنا سوچ لے کہ کل میرا روزہ ہے بس اتنی ہی نیت سے بھی رمضان کا روزہ ادا ہو جائے گا اگر نیت میں خاص یہ بات نہ آئی ہو کہ رمضان کا روزہ ہے یا فرض روزہ ہے تب بھی روزہ درست ہو جائے گا بعض لوگ کہتے ہیں کہ ماہ رمضان المبارک میں ہم روزے کی نیت سحر کے وقت یا فجر کی اذان کے قریب قریب کرتے ہیں پھر روزے کی نیت میں غدن یعنی آئندہ کل کا لفظ کیوں بولا جاتا ہے الیوم یعنی آج کا لفظ کیوں نہیں کہتے ان کے اس اشکال کا اور سوال کا جواب یہ ہے کہ رات گزرنے کے بعد جو صبح آ رہی ہے اس کو عربی زبان میں غدن کہا جاتا ہے اور صبح ہو جانے کے بعد سے غروب آفتاب تک کے وقت کو الیوم کہا جاتا ہے اس لیے نیت روزہ میں اصوم غدن کہا جاتا ہے نہ کہ اصوم الیوم ایک نوٹ اس سلسلے میں یاد رکھے کہ صبح سے مراد صبح صادق ہے یعنی وہ صبح جس کے طلوع سے دن کی ابتدا ہوتی ہے اخیر میں یہ بات یاد رکھیں
कि नियत रोज़ा का मसनून तरीका ये है कि अगर रात में नियत की जाए तो नवई तो अन असूमा गदन कहे, और अगर दिन में नियत की जाए तो नवई तो अन असूमा हाजल यौमा कहे। यानी अगर सहरी के वक्त में नियत करता है तो ये रात का वक्त होता है, वहाँ गदन का लफ्ज कहा जा सकता है, और अगर कोई आदमी नियत करना भूल गया था और दिन के किसी हिस्से में यानी फजर की नमाज के बाद या फजर की नमाज से पहले जब फजर का वक्त शुरू हो जाता है उस वक्त अगर नियत कर रहा है तो गोया कि वो दिन स्टार्ट हो चुका है, लिहाजा वहाँ पर अल्यौम उस नियत के अंदर कहना चाहिए। ये उसका मसनून तरीका है। अल्लाह तबारक व तआला सही समझ कर हमें अमल करने की तौफीक नसीब फरमाए। वस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।